خیبر پختونخوا پولیس جہاں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن فورس کا کردار ادا کر رہی ہے، وہاں ان کو عملاً تربیت کے ساتھ ساتھ فرانزک سیلولر سائنسی خطوط کے ذریعے نمٹنا، ملزمان کی گرفتاری و دیگر ہنر بھی سکھائے جاتے ہیں۔ اب تک 3000 کے قریب نوجوانوں و افیسرز کو مختلف کورسز سکھائے گئے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے صوبے کی پولیس، پختونخوا کی پولیس ایک مثالی پولیس ہو، اور ان ہو گئی ہے۔ مطلب جو دیکھ رہے ہیں آپ، جو یہ سارا چینجز دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ جب سے یہ اسکول بنا ہے، یہ کورسز شروع ہوئے، تو کافی حد تک ہماری تفتیش میں تبدیلی آئی ہے، اور اس سے ہمارے جو کیسز ہیں وہ کافی حد تک ٹریس ہو چکے ہیں۔ تربیت لینے کے لیے صوبے میں کئی اسکولز ہیں، جن میں ایک اسکول پشاور حیدرآباد میں واقع پولیس اسکول آف انویسٹیگیشن بھی ہے، جہاں سے حال ہی میں مزید 37 پولیس افیسرز و نوجوانوں کو تربیت دی گئی۔ تو وہ ہم دوبارہ غلطیاں رپیٹ نہ کریں، اس لیے یہاں پہ ایک پرانے کیس اسٹڈیز بھی کرتے ہیں، پلس صرف فیلئر کیسز نہیں کرتے ہیں، جو پاس کیسز بھی ہیں، جو کورٹ میں کنوکٹ ہو گئے ہیں، ان کو بھی لاتے ہیں کہ اس میں کیا میرٹس تھی، کن وجوہات تھی کہ ہم نے کیس کامیاب کیا۔ خیبر پختونخوا پولیس کا عزم ہے کہ وہ سیکھنے کے عمل کو عملی طور پر میدان میں استعمال میں لا رہے ہیں۔ کیمرہ مین احتشام عالم کے ساتھ آفتاب مومن، پشاور۔